Bismillahirrahmanirrahim. This video is brought to you by Alpine Academy, subject Biology, class first year intermediate, syntax book board Jamshoro. Biology. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम चैप्टर नंबर 13 पढ़ रहे हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है चैप्टर नंबर 13 में रिस्पिरेटरी सिस्टम ऑफ मैन, और ये बहुत ही अहम टॉपिक है। Respiratory system of man. The respiratory system of man consists of paired lungs and the air passageways. जो ह्यूमन का या फिर मैन का जो रिस्पिरेटरी सिस्टम होता है वो कंसिस्ट होता है दो लंग्स पर, इन दो लंग्स पर ये मुश्तमिल होता है, और इनमें जो है एयर पैसेजवेज यहाँ पे मौजूद होते हैं। पेयर्ड लंग्स ऑफ मैन आर सिचुएटेड इन द थोरेसिक कैविटी। पेयर ऑफ लंग जो हैं मैन के वो थोरेसिक कैविटी में सिचुएटेड होते हैं। The walls of thoracic cavity are formed of internal costal muscle which are attached with a bony cage formed by 12 pair of ribs, vertebral column and sternum bone. जो thoracic cavity की जो वॉल जो है वो बनी हुई होती है एक इंटरनल कॉस्टल मसल से, जो कि अटैच होती है एक बोनी केज से। यानी बोनी केज का मतलब ये हड्डियों से बना हुआ एक गार की तरह या फिर कोई खोखला हिस्सा वहाँ पे होता है। फॉर्म्ड बाय 12 पेयर ऑफ रिब्स, और यहाँ पे 12 यहाँ पे रिब्स मौजूद होती हैं, 12 पेयर्स यहाँ पे रिब्स की मौजूद होती हैं। वर्टिब्रल कॉलम इसमें होता है और स्टर्नम बोन यानी यहाँ पे सीने की हड्डी यहाँ पे होती है। The thoracic cavity is separated from the abdomen by a muscular partition called diaphragm. और thoracic cavity जो है वो सेपरेट होती है एब्डोमेन से एक मस्कुलर पोर्शन के जरिए, और उसको कहा जाता है डायाफ्राम। आप डायग्राम में भी देख सकते हैं कि जो एक रिस्पिरेटरी सिस्टम जो होता है मैन का, उसके जो लंग्स कहाँ पे मौजूद होते हैं और डायफ्राम किसे कहते हैं। तो डायफ्राम आप देख सकते हैं कि डायफ्राम ये वो पोर्शन है, ये वो मस्कुलर पोर्शन है जो थोरेसिक कैविटी को एब्डोमेन से सेपरेट रखता है, और इसमें जो है इस केज में जो है बोनी केज जो है यहाँ पे हमारे लंग्स वगैरह अंदर मौजूद होते हैं इस कैविटी में, और यहाँ पे 12 पेयर में रिब्स यहाँ पे मौजूद होती हैं जिससे ये केज बना हुआ होता है बोनी, और इसके साथ साथ यहाँ पे वर्टिब्रल कॉलम होता है और जो कि इसके बैक साइड पे होगा, और सामने जो है स्टर्नम बोन होगा जो सीने की हड्डी होती है उससे, यानी ये रिब्स, अच्छा स्टर्नम बोन और वर्टिब्रल कॉलम ये तीनों मिला के जो है ये केज बनाते हैं। और थोरेसिक और जो एब्डोमिनल कैविटी है वो एक दूसरे से, एब्डोमिनल कैविटी और फिर जो थोरेसिक कैविटी हैं वो एक दूसरे से सेपरेट होती हैं एक मस्कुलर पार्टीशन के थ्रू, उसको कहा जाता है डायाफ्राम। एयर पैसेज वेज. Air is drawn into the lungs by interconnected system of branching ducts. एयर जो है वो लंग्स तक पहुंच जाता है क्योंकि यहाँ पे एक इंटरकनेक्टेड सिस्टम होता है जिसमें एक होल के थ्रू जो एयर है वो इंटर हो जाती है, फिर वहाँ पे नालियाँ बनी हुई होती है और इन नालियों के ज़रिए जो है हवा लंग्स तक पहुंच जाती है। Atmospheric air enter into these ducts through a pair of openings called external nostrils or nares, which lead separately into nasal cavity. जो एटमॉस्फेरिक जो एयर जो होती है वो जिन डक्ट्स के थ्रू इंटर होती है लंग्स में, या फिर जो एयर है वो इंटर होना शुरू हो जाती है जिन ओपनिंग्स के थ्रू, वो पेयर्स के फॉर्म में हैं, और इनको एक्सटर्नल नेरीज या फिर नोस्ट्रिल भी कहा जाता है। और फिर ये आगे जाके जो है और इनकी शुरू में तो जो ओपनिंग है वो सेपरेट होती हैं, लेकिन आगे जाके ये फिर मिली हुई होती हैं। It is lined internally by vascularized ciliated epithelium containing mucus secreting cells.
اور یہ اندرونی جب اس کے ساخت ہم دیکھتے ہیں نوسٹرلس کی، یہ وسکرلائزڈ ہوتا ہے، یہ موائسٹ ہوتی ہیں. موائسٹ کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ یہاں پہ جو ہے میوکس سیکریٹنگ سیلز موجود ہوتے ہیں ایپیتھیلیم جو کہ سیلیٹڈ ہوتے ہیں. ہیئرز آر آلسو پریزنٹ ان نزل کیوٹی، اور جو نزل کیوٹی جو ہوتی ہے یا پھر جو ناک کا اندرونی جو کھوکھلا حصہ ہوتا ہے وہاں پہ ہیئرز موجود ہوتے ہیں. Thus the air down in becomes warm, moist, and filter out of dust particles and microorganisms. It also contains sensory cells for smell. تو یہ ایئر جب اس سے پاس ہوتی ہے، ان نوسٹرلس کے تھرو پاس ہوتی ہیں، تو یہ یہاں پہ ایئر جو ہے ایک تو وہاں پہ گرم ہو جاتی ہیں، دوسری یہ کہ ایئر موئسٹ ہوتی ہے. اگر خشک جو ہوا وہاں سے چلی جائے یا خشک ہوا اندر جو ہے کوئی انہیل کرتا ہے تو اس سے پھر پین فیل ہوتا ہے، کیونکہ اندر جو جتنا بھی نزل کیوٹی کا جتنا پورشن ہوتا ہے وہ اصل میں ہائیلی وسکلرائزڈ ہوتا ہے، تو وہاں پہ پین جو ہے ایزیلی وہ فیل کر سکتے ہیں، تو پین جو ہے وہاں ایزیلی ہو سکتا ہے. تو اس لیے جو نوسٹرلس ہیں ان کا کام یہی ہوتا ہے کہ ایک تو وہ جو ایئر جو انٹر ہو رہی ہے اس کو وارم کریں گے، دوسرا یہ کہ اس کو موئسٹ کریں گے. ڈرائی ہیئر بھی اندر پین وہاں پہ فیل ہوتی ہے اگر ایئر جو ہے اگر وہ انٹر ہو جاتی ہے. تو دوسرا یہ کہ جو ہیئرز یہاں پہ موجود ہوتے ہیں ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ اس ایئر کو فلٹر کرتے ہیں، کیونکہ ہوا کے ساتھ جو ہے ڈسٹ پارٹیکلز اور دوسرے مائکرو آرگنیزم جو ہمیں نظر تو نہیں آ رہے ہوتے ہیں لیکن وہ ایئر میں بھی پائے جاتے ہیں، تو ایئر کے ساتھ یہ ڈسٹ پارٹیکلز، مائکرو آرگنیزم، جتنے بھی انوانٹیڈ پارٹیکلز ہوتے ہیں وہ انٹر ہو جاتے ہیں، تو ان کو یہ ہیئر جو ہوتے ہیں یہ ان کو فلٹر کر لیتے ہیں. تو اس طرح ایئر کو فلٹر کر کے ایئر کو صاف کر کے وہ آگے بھیج دیتے ہیں. اور اس میں جو ہے سینسری سیلز موجود ہوتے ہیں جن کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ اسمیل کرتے ہیں، کہ بتا دیتے ہیں کہ کون سی جو اسمیل ہے وہ انپلیزنٹ ہے اور کون سی اسمیل جو ہے وہ اچھی ہے، یعنی کس چیز کی خوشبو کیسی ہوتی ہے، یہ سب ہمیں ان سینسری سیلز کے ذریعے ہی پتہ چلتا ہے. The air then leads through the internal nostrils into the pharynx. پھر یہ انٹرنل جو نوسٹرل جو ہے یہ آگے جا کے فیرنکس میں اوپر ہوتی ہیں، اور اسی لیے ایئر جب انٹر ہوتی ہے نوسٹرل سے تو اس کے بعد جا کے یہ فیرنکس میں چلی جاتی ہے. اٹ از اے کامن پیسج فار فوڈ ایز ویل ایز ایئر. تو یہ ایک کامن ٹیوب ہوتی ہے جس کے ذریعے جو ہے فوڈ بھی انٹر ہوتی ہے اور ایئر بھی انٹر ہوتی ہے. The openings of nostrils into pharynx are guarded by soft palate. جو openings ہوتی ہیں nostrils جو ہے جا کے آگے اوپن ہوتا ہے pharynx میں، اور یہ pharynx جو ہے یہاں پہ soft palates لگے ہوئے ہوتے ہیں. pharynx lead air into larynx through an opening called glottis. پھر pharynx آگے جا کے اوپن ہوتا ہے larynx میں، تو obviously air جو ہے pharynx سے larynx میں انٹر ہوگی، اور یہاں پہ ایک opening موجود ہوتی ہے جس کو glottis کہا جاتا ہے. Glottis is guarded by a flap of tissue called epiglottis. اور جو glottis جو ہے وہاں پہ flap tissues موجود ہوتے ہیں جن کو epiglottis کہا جاتا ہے. During swallowing, soft palate and epiglottis close the nostril opening and glottis respectively, so the food is prevented to go either into the nasal cavity or glottis. تو جب ہم کوئی خوراک جو ہے سویلو کر رہے ہیں یا پھر ہم کوئی نوالا جو ہے فوڈ کا ہم اس کو نگل رہے ہوتے ہیں، تو اس ٹائم پہ سافٹ پیلٹ اور ایپیگلوٹس جو ہیں کیا کریں گے، جو نوسٹرل کی اوپننگ اور گلوٹس کی اوپننگ جو ہے اس کو کلوز کر دیں گے، اور جس کے ذریعے جو ہے جو فوڈ ہم نے کھا لیا ہے وہ نیزل کیوٹی میں اور گلوٹس میں جانے سے جو ہے رک جاتا ہے، تو وہ وہاں پہ پاس نہیں ہو سکتا. لیرنگس اور ساؤنڈ باکس از اے اسمال چیمبر. لیرنگس یا پھر جس کو ساؤنڈ باکس بھی کہا جاتا ہے یہ ایک اسمال چیمبر ہوتا ہے. اٹ کنسسٹ آف اے پیئر آف ووکل کارڈ فار پروڈیوسنگ ساؤنڈ. تو یہاں پہ جو ہے یعنی یہ جو چیمبر جو ہوتا ہے ساؤنڈ باکس کا، یہاں پہ پیئر کی فارم میں ووکل کارڈز موجود ہوتے ہیں جو کہ ساؤنڈ پروڈیوس کرتے ہیں. Larynx lead the air into a flexible air duct or trachea that lies in thoracic cavity. Larynx جو ہے وہ آگے جا کے کیا کرے گا، یہ لیڈ کرے گا فلیکسیبل ایئر ڈکٹ کو جس کو ٹریکیا کہا جاتا ہے، اور پھر یہ موجود ہوتا ہے تھوریسک کیوٹی میں. It bears C-shaped cartilage ring which prevent it from collapsing during
ड्रॉइंग एयर इन। अच्छा, ये सी शेप के जो कार्टिलेज रिंग्स हैं इन पर ये मुश्तमिल होता है, या फिर यहाँ पे ऐसे सी शेप के कार्टिलेज रिंग्स बने हुए होते हैं जो कि कोलेप्सिंग से ये प्रिवेंट रखते हैं। जब एयर जो है इनके अंदर इंटर हो रही हो या एयर जो है इनके अंदर पास हो रही होती है, तो उस टाइम पे ये कोलेप्सिंग से या फिर कोलैप होने से इनको प्रिवेंट रखते हैं। Its internal lining is ciliated and bears mucus secreting goblet cells. अगर इसके इंटरनल अगर हम स्ट्रक्चर को देखते हैं या इंटरनल कंपोजिशन को देखते हैं तो यहाँ पे जो है सिलिएटेड और म्यूकस सिक्रेटिंग ग्लोबुलेट्स यहाँ पे मौजूद होते हैं। ड्यू टू म्यूकस एंड अपवर्ड बीटिंग ऑफ cilia, any residues of dust and germs are always pushed outside the trachea into the esophagus through pharynx. तो जो भी जो अनवांटेड जो पार्टिकल्स होते हैं, डस्ट हो, जर्म्स वगैरह हो, वो फिर इसमें मौजूद जो सीलिया और जो म्यूकस होता है ये क्या करेंगे, इसको पुश करेंगे और बाहर फेंक देंगे ट्रेकिया से एसोफेगस में फेरेंक्स के थ्रू। इट्स लोअर इन ट्रेकिया बाइफ्रिकेट्स इनटू 2 स्मॉलर ब्रांचेस कॉल्ड ब्रोंकाई। तो इनके अगर ईंट्स को हम देखते हैं तो इसके लोअर ईंट्स में जो है इनके ट्रेकिया जो है वो डिवाइडेड होते हैं या फिर ब्रांच में ये आगे चले जाते हैं और ये ब्रांच होके इनसे जो है 2 स्मॉलर ब्रांचेस निकलती हैं। यहाँ से डिवाइड होकर 2 ब्रांचेस यहाँ से निकलती है जिनको ब्रोंकाई कहा जाता है। ईच ब्रोंकस लीड्स द एयर इनटू लंग्स ऑफ ईच साइड। तो अगर हम एक ओपनिंग की हम बात करिए, एक ट्यूब की अगर हम बात करते हैं तो ब्रोंकस कहा जाता है, दोनों ब्रांची को मिला के ब्रोंकाई कहा जाता है। एक ब्रोंकस जो है वो क्या करेगा, आगे जाके एयर पास करेगा इसकी अपनी साइड का जो लंग्स है उसमें, क्योंकि 2 ब्रोंकाई वहाँ पे मौजूद है, एक जो है जाके लंग्स में ओपन होगा, पेयर ऑफ लंग मौजूद होते हैं वहाँ पे, लंग्स होते हैं सॉरी। तो एक ओपनिंग जो है, एक ट्यूब जो है, एक ब्रोंकाई जो है वो जाके एक साइड पे ओपन होगा लंग्स के, दूसरा जो है दूसरे लंग्स पे जाके, दूसरे लंग पे जाके ओपन होगा। तो क्या करेगा, हर जो ब्रोंकस है वो आगे जाके एयर पास करेगा अपने लंग में जहाँ से वो कनेक्टेड है। ब्रोंकाई आर आल्सो सपोर्टेड बाय सी शेप कार्टिलेज रिंग्स in their walls up to the point where they enter into lungs. तो ब्रोंकाई जो है ये सपोर्टेड होता है जो सी शेप्ड कार्टिलेज रिंग्स जो होते हैं उनसे, और आगे जाके फिर ये कहाँ जाके इंटर होता है, ये लंग्स में जाके इंटर होता है। The air passageway described above is normal way, but sometimes air can be drawn in through mouth also. तो एयर जो है वो नॉर्मली वही नोस्ट्रिल से ही पास हो रहा होता है, लेकिन सम टाइम ऐसा होता है कि एयर जो है वो माउथ से भी पास हो सकता है। लंग्स आर पेयर्ड सॉफ्ट स्पंजी एंड हाईली वेस्कुलराइज्ड स्ट्रक्चर। लंग्स जो हैं ये पेयर के फॉर्म में मौजूद होते हैं, ये बहुत ही नर्म होते हैं, स्पंजी ये होते हैं और ये हाईली वेस्कुलराइज्ड होते हैं, मतलब इनमें कैपिलरीज जो है वो ब्लड कैपिलरीज जो है वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा फैली हुई होती हैं नेटवर्क के फॉर्म में। The right lung is partitioned into 3 loops while the left lung is into 2 loops. जो राइट लंग है वो मजीद आगे डिवाइड हो चुका होता है 3 लूप्स में, और लेफ्ट जो है वो 2 लूप्स में होता है। The lung occupy most of the chest cavity, और लंग जो है चेस्ट कैविटी में मौजूद होता है। Each lung is enclosed by 2 thin membranes known as pleural membrane, और हर लंग जो है एक थिन मेम्ब्रेन जो है इसके ऊपर कवर्ड होती है, या हर लंग जो है वो इनक्लोज्ड होता है थिन मेम्ब्रेन में, और इस मेम्ब्रेन को कहा जाता है प्लूरल मेम्ब्रेन। Within the pleural membrane there is a fluid-filled narrow cavity called pleural cavity, और ये जो प्लूरल मेम्ब्रेन जो है यहाँ पे फ्लूइड फिल होता है, और ये जो नैरो कैविटी है इसको कहा जाता है प्लूरल कैविटी। दिस फ्लूइड एक्ट एज लुब्रिकेंट, और ये फ्लूइड जो है ये लुब्रिकेंट के तौर पर एक्ट करता है। इनसाइड ईच लंग ईच ब्रोंकस प्रोग्रेसिवली डिवाइड्स इनटू वेरी फाइन ब्रांचेस कॉल्ड ब्रिंकियोल्स। तो हर लंग जो है, दोनों लंग जो है इनसाइड क्या होगा, हर ब्रोंकस जो है इसका मजीद डिवाइड होता है फाइन ब्रांचेस में जिसको ब्रिंकियोल्स कहा जाता है। Each bronchiole terminates at a tiny hollow sac-like alveolar duct
containing a number of air sac اور alveoli. اور ہر برنکیول جو ہے آگے جا کے ٹرمینیٹ ہوتا ہے ٹینی ہولو سیک جن کو جو ہے الویولر ڈک بھی کہا جاتا ہے. اور یہ الویولر ڈک جو ہے آگے جا کے یہ مشتمل ہوتا ہے یا پھر یہ فردر جو ہے ایئر سیکس میں ڈیوائڈ ہوتا ہے جن کو الویلائی کہا جاتا ہے. The alveoli are considered to as respiratory surface of lung. اور الویلائی کو جو ہے respiratory surface of lung کہا جاتا ہے, کنسیڈر بھی کیا جاتا ہے ان کو. A single alveolus is composed of single layer of epithelial cell with a slightly large diameter than the blood capillaries. اور ایک سنگل alveolus اگر ہم بات کرتے ہیں تو یہ composed ہوتا ہے single layer of epithelial cells پہ, اور ان کا ڈائیمیٹر جو ہے وہ بلڈ کیپلریز سے لارج ہوتا ہے. Each alveolus is surrounded by extensive network of blood capillaries. اور ہر alveolus جو ہے یہ سراؤنڈڈ ہوتا ہے, اس کے ارد گرد جو ہے بلڈ کیپلریز جو ہیں بہت زیادہ نیٹ ورک کے فارم میں موجود ہوتی ہیں. It is the site of exchange of respiratory gases. اور یہاں پہ جو ہے respiratory gases کا ایکسچینج ہوتا ہے, یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ respiratory gases جو ہیں ایکسچینج ہو جاتے ہیں. The internal area of an alveolus is provided with a thin layer of fluid containing surfactant. اور یہ جو انٹرنل ایریا جو ہوتا ہے ایک الویولس کا اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں جو ہے فلوئڈ کنٹیننگ لیئر موجود ہوتی ہیں جس کو فلوئڈ کنٹیننگ سرفیکٹنٹ بھی کہا جاتا ہے. It reduces the internal surface tension to prevent it from collapsing during gas exchange. یہ جو سرفیس ایریا اس کا جو ریڈیوس ہوتا ہے تو یہ پریونٹ رکھتا ہے اس کو جو ڈیورنگ گیس ایکسچینج یہاں پہ ہوتی ہے تو اس دوران کولیپسنگ سے جو ہے یا وہاں پہ ان کو کولیپ ہونے سے یہ پریونٹ رکھتا ہے. تو یہاں پہ ایک اوور ویو دیکھیں کہ کس طرح سے جو ہے ریسپائریشن ہوتی ہے مین میں. تو ان کے نزل کیوٹی جو ہے اوپن ہوتی ہیں پہلے, ان میں جو ان کی ایکسٹرنل جو اوپننگ ہوتی ہیں جن کو ہم کہتے ہیں نوسٹرلز کہتے ہیں, نوسٹرلز کے تھرو ایئر انٹر ہوتی ہیں نزل کیوٹی میں. نزل کیوٹی سے جو ہے آگے جا کے نیزوفیرنگس ہوتے ہیں اور پھر اوریوفیرنگس ہوتے ہیں. پھر اس طرح سے آگے ایئر انٹر ہوتے جو ہیں یہ جو نوسٹرلز ان کی جو ہوتی ہیں آؤٹر سائڈ پہ دونوں جو ہیں وہ سپریٹ ہوتی ہیں لیکن اندر جا کے یہ دونوں ایک ہی اوپننگ میں کھلتی ہیں. پھر آگے جا کے یہ پھر لیرنگس میں اوپن ہوں گی. لیرنگس میں جو ہے یہاں پہ ایک اوپننگ موجود ہوتی ہے جن کو گلوٹس کہا جاتا ہے, اور یہاں پہ پیلیٹ لائک اسٹرکچرز موجود ہوتے ہیں جن کو ایپیگلوٹس کہا جاتا ہے. اور پھر یہاں سے ایئر انٹر ہو کے ان کے ایسوفیگس میں انٹر ہوگی. ایسوفیگس سے ٹریکیا کے تھرو, ٹریکیا جو ہیں جن میں کارٹلیج سے بنی ہوئی سی شیپ بونز ہوتی تھی ان کو ٹریکیا کہا جاتا تھا, ان سے گزرتے ہوئے پھر یہ ٹریکیا جو ہے آگے جا کے فردر ڈیوائڈ ہوتی ہے دو مین برانچز میں, یا جن کو جو ہے برونکائی کہا تھا ہم نے. اور یہ جو برونکائی جو ہیں آگے جا کے ہر برونکس جو ہے ایک برونکس جو ہے وہ ایک لنگ میں کھلے گا, دوسرا برونکس جو ہے دوسرے لنگ میں چلا جائے گا, اور دونوں لنگس میں جو ہے برونکس آگے جا کے فردر ڈیوائڈ ہوتا ہے. فردر ڈیوائڈ ہونے کے بعد جو ہے یہ مزید یہاں پہ اس کی جو چینلز ہیں یا پھر اس کی جو ٹیوبس ہیں وہاں پہ نیٹ ورک کی فارم میں پھیلے ہوئے ہوتے ہیں. اور جو رائٹ لنگ ہے اس میں جو ہیں 3 لوپ ہوتے ہیں, اور جبکہ جو لیفٹ لنگ ہے اس میں 2 لوبس ہوتے ہیں. اور اس طرح سے جو ہیں یہ ہائیلی ویسکولرائزڈ ہوتے ہیں لنگس. اور اگر ہم اٹھا کے دیکھتے ہیں ایک لنگ کے جو سیکشن کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہاں پہ جو ہے الویولر ڈکٹس موجود ہوتے ہیں اور الویلائی یہاں پہ موجود ہوتے ہیں. یہ ہائیلی کیپلرائزڈ ہوتے ہیں یعنی ویسکولرائزڈ ہوتے ہیں کیونکہ یہاں پہ کیپلریز جو ہے بہت زیادہ موجود ہوتی ہیں. اور اگر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو لنگ ہیں یہ کہاں موجود ہوتے ہیں تو یہ جو کیوٹی موجود ہوتی ہیں چیسٹ کیوٹی جس کو ہم کہتے ہیں, اس کے اندر ایک ریبس سے بنا ہوا ڈایافرام, ریبس اور اسٹرنم اور ورٹیبرل کولم سے بنا ہوا ایک کیج وہاں پہ ہوتا ہے, ایک غار یا ایک کھوکھلا حصہ وہاں پہ ہوتا ہے جس میں جو ہیں ہمارے لنگس پیر کی فارم میں موجود ہوتے ہیں. اور یہ ریبس وغیرہ کا کام یہی ہوتا ہے, اسٹرنم کا کام یہی ہوتا ہے کہ یہ ہمارے لنگ کو کیا کرتے ہیں پریونٹ رکھتے ہیں. تو اس طرح پھر یہ جو ایئر ہے وہ نوز کے تھرو انٹر ہو رہی ہے, انٹر ہونے کے بعد یہ لنگس تک پہنچ رہی ہے, اور لنگس میں جو ہے ان میں اور بھی ان میں ایئر سیکس وہاں پائے جاتے ہیں جن کو الویلائی کہا جاتا ہے. اور پھر اس طرح سے ایئر جو ہے
पास होती हैं नोज से लंग्स तक। रिमेनिंग लेक्चर्स, चैप्टर और एक्सरसाइज के डिटेल्स को हासिल करने के लिए व्हाट्सएप नंबर पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0318318660, या फिर आप हमें मेल कर सकते हैं alpineacademy@gmail.com। शुक्रिया। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें मेल कर सकते हैं alpineacademy@gmail.com, या फिर आप हमें मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे 923183186660, या फिर आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप हमें कमेंट करके छोड़ दें, आपको आंसर मिल जाएगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अल्पाइन एकेडमी को सब्सक्राइब करें और नए लेक्चर्स और नई वीडियोस को हासिल करने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें। शुक्रिया।